السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. چلیں نئی سورت کا آغاز کریں گے. سورة بنی اسرائیل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحانا پاک ہے الذی وہ جو اسرا لے گیا بعبده اپنے بندے کو لیلن رات کے ایک حصے میں من المسجد الحرام مسجد حرام سے الى طرف المسجد الاقصی مسجد اقصی کے الذی وہ جو بارکنا برکت دی ہم نے حولہ اس کے ارد گرد کو لنریہ تاکہ ہم دکھائیں اسے من آیاتینا اپنی نشانیوں میں سے انہ بے شک وہ ہوا وہی ہے السمیع خوب سننے والا البصیر خوب دیکھنے والا وآتینا اور دی ہم نے موسیٰ موسیٰ کو الکتابہ کتاب وجعلناہ اور بنایا ہم نے اسے ہدن ہدایت کا ذریعہ لبنی اسرائیل بنی اسرائیل کے لیے اللہ کے نہ تتخذو تم بناؤ من دونی میرے سوا وکیلا کوئی کارساز ذریتا اولاد من ان کی جنہیں حملنا سوار کیا ہم نے مع نوح ساتھ نوح کے انہو بے شک وہ کانا تھا وہ عبدن بندہ شکورا شکر گزار وقدینا اور فیصلہ سنا دیا ہم نے الى بنی اسرائیل بنی اسرائیل کو فی الکتابی کتاب میں لتفسدن البتہ تم ضرور فساد کرو گے فی الارضی زمین میں مرتین دو بار ولتعلن اور البتہ تم ضرور سرکشی کرو گے علوان سرکشی کبیرہ بہت بڑی فَإِذَا پھر جب جا آ گیا وَعْدُ وَعْدَ اُولَاهُمَا ان دونوں میں سے پہلا بَعَثْنَا بھیجا ہم نے عَلَيْكُمْ تم پر عِبَادَ لَنَا اپنے بندوں کو اُلِي بَأْسٍ لڑائی والے شَدِيدٍ شَدِيد فَجَاسُ تو وہ گھس گئے خِلَالَ اندر الدیار گھروں کے وکانا اور تھا وہ وعدن ایک وعدہ مفعولا پورا ہو کر رہنے والا مفعولا ہو کر رہنے والا ثم پھر رددنا لوٹا دی ہم نے لکم تمہارے لیے الکرتا باری علیہم ان پر وامددناکم اور مدد دی ہم نے تمہیں بے اموال ان سات مالوں وبنینا اور بیٹوں کے وجعلناکم اور کر دیا ہم نے تمہیں اکثر زیادہ نفیرا تعداد میں ان اگر احسان تم بھلائی کی تم نے احسان تم بھلائی کی تم نے لأنفسکم اپنے نفسوں کے لیے و ان اور اگر اسأتم برا کیا تم نے فلاح تو اپنے ہی لیے ہے فإذا پھر جب جا آ جائے گا وعدو وعدہ الآخرتی دوسری لِيَسُوءُوا تاکہ وہ بگاڑ دیں وُجُوهَكُمْ چہرے تمہارے وَلِيَدْخُلُوا اور تاکہ وہ داخل ہوں المسجد مسجد میں کما جیسا کہ دخلوہ وہ داخل ہوئے تھے اس میں اولا پہلی مرتن بار وَلِيُتَبِّرُوا اور تاکہ وہ تباہ کر دیں ماں جس پر علو وہ غلبہ پائیں تتبیرا بری طرح تباہ کرنا عسا امید ہے ربکم رب تمہارا ان کے یرحمکم وہ رحم کرے تم پر وَإِن اور اگر عُدْتُمْ لوٹو گے تم عُدْنا لوٹیں گے ہم وجعلنا اور بنایا ہم نے جہنم جہنم کو للکافرین کافروں کے لیے حصیرا قید خانہ اِنَّا بے شک ہذا یہ القرآن قرآن یہدی وہ رہنمائی کرتا ہے للتی اس راہ کے لیے کیا وہ اقوام سب سے زیادہ سیدھی ہے ویبشرو اور وہ خوشخبری دیتا ہے المؤمنین ایمان والوں کو الذین وہ جو یعملون عمل کرتے ہیں الصالحات نیک انا بے شک لہم ان کے لیے اجرن اجر ہے کبیرا بہت بڑا وانا اور بے شک الذین وہ لوگ جو لا یؤمنون نہیں وہ ایمان لاتے بالآخرتی آخرت پر اعتدنا تیار کر رکھا ہے ہم نے لہم ان کے لیے عذاباً عذاب
علیمہ، دردناک۔ چلیں، رکوع نمبر ایک مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔